आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। इमरान खान हुकूमत के लिए नया सरदर्द है। शदीद गर्मी है पूरे मुल्क में और पाकिस्तान के कई हिस्सों में दर्जा हरारत 45 डिग्री तक पहुँचा है और ऐसी ही सूरत हाल में मुल्क एक मरतबा फिर बिजली के एक शदीद बहरान का शिकार हो गया है। चारों सूबों के मुख्तलिफ इलाकों से 4 से 22 घंटे तक की लोड शेडिंग की खबरें हैं। शहरी इलाके हों या देही इलाके, गैर एलानिया लोड शेडिंग का अजाब एक बार फिर वापस आ गया है। अवाम हैरान हैं और माहिरीन परेशान हैं कि तमाम हुकूमती दावों के मुताबिक अगर मुल्क में ज़रूरत से ज़्यादा बिजली मौजूद थी तो फिर ये रात दिन की लोड शेडिंग उनकी ज़िंदगी को क्यों अजीरन बना रही है। सोने पे सुहागा ये है कि पिछले 2 वर्षों में आम सारिफ के लिए बिजली की कीमत में 30% इजाफा भी हुआ है। शदीद गर्मी में बिजली के अदम दस्तयाबी पर आवाम ऐसा लगता है कि बेताब हुए हैं और बहुत शदीद नाराज़ हैं। लाइट है नहीं, मरीज लोग हैं, दिल के मरीज हैं, घर छोटे छोटे हैं। 6-6, 7-7 घंटे लाइट जाती है। रात को 2 बजे लाइट बंद करते हैं जबकि लोगों के सोने का टाइम होता है। घर में जाएं, घर में बिजली नहीं है, दुकान पे आएं, दुकान पे बिजली नहीं है। सुबह से लेकर शाम तक, कल आज को भी पूरे दिन लाइट नहीं थी, आज सुबह भी लाइट नहीं थी। 2-2, 3-3 घंटे की लाइट जा रही है, समझे ना, रात भर नींद नहीं आती, दिन में काम नहीं होता। कोरोना की वजह से पहले मरे हुए हैं, अब ये लोड शेडिंग की वजह से यकीन करें सुबह की लाइट गई हुई है। 2-2 घंटे 3-3 घंटे बत्ती नहीं होता, गायब हो जाता है। शदीद गर्मी हो तो लोड शेडिंग नहीं कर दी थी इन्होंने। 10 घंटे लोड शेडिंग अलग होता है, लॉकडाउन अलग होता है। दिन में भी जा रही है 4-5 घंटे, रात को भी जाती है, सोना भी आराम किया हुआ है। 3 दफ़ा जाए, 10 घंटे जाए, बिलों में कोई फर्क नहीं आता। पूरा घर परेशान है, हर आदमी परेशान है भाई। टोटल हमें 6-7 घंटे मिलते काम करने के, 4-5 घंटे लाइट नहीं होती। कारोबार आगे पहले नहीं गा, उन्होंने अब तो लोड शेडिंग शुरू कर देती है। लाइट भी तंग कर रही है, गर्मी भी बहुत सख्त है। सारा दिन लाइट नहीं होती, शाम को 6 बजे लॉकडाउन होता है, दुकान बंद करनी होती है। लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है जिसकी वजह से कारोबार हमारे बिल्कुल मुतासर हो गए हैं। एक तरफ तो कोरोना, ऊपर से ये वापडा की जो लोड शेडिंग है, इससे आवाम बहुत परेशान है। केल ने बेड़ा गर्क कर दिया पाकिस्तान का। दूसरी जानिब वजारत तवानाई का कहना है कि तरबेला और मंगला डैम से पूरी बिजली पैदा न होना लोड शेडिंग की वजह है और तरबेला डैम में कई महीनों से मरम्मत का काम जारी है जो बर वक्त मुकम्मल ना हो सका है और शदीद नाअहली की ये तस्वीर है। साथ ही तलब में यानी कि डिमांड में बिजली की इजाफे से फॉल्ट्स में भी इजाफा हो रहा है। आज सुबह वजारत तवानाई के ट्वीट के मुताबिक मुल्क में डिमांड 22,400 मेगावाट के करीब है जबकि पैदावार 21,800 मेगावाट है, यानी आज मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल सिर्फ 600 मेगावाट था। वजारत का दावा है कि सिर्फ इस वक्त हाई लॉसेस वाले इलाके यानी कि जहाँ पर कि बिलों की अदायगी पूरी नहीं होती वहाँ पर लोड मैनेजमेंट की जा रही है। हुकूमत कहती है कि इस वक्त मुल्क में बिजली की पैदावारी सलाहियत तो डिमांड से कहीं ज़्यादा 30,000 मेगावाट तक है, मगर सिस्टम 24,000 मेगावाट से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन की अहलियत नहीं रखता। गोया कि बिजली बनाने की सलाहियत तो हासिल कर ली, बिजली बनाने के कारखाने लगा दिए, मगर ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन का निज़ाम नहीं है, तो वो पूरी जो कैफियत है या जो हमारी क़ुव्वत है वो है मगर उसको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, मगर उसकी अदायगी करनी पड़ती है। हमारी हुकूमत पूरी ईमानदारी के साथ जो बिगाड़ ये दोनों जमातें छोड़ के गई, महंगे कॉन्ट्रैक्ट करके गई, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, ट्रांसमिशन के ऊपर किसी किस्म की इन्वेस्टमेंट नहीं की। क्या आप जानते हैं 2023 में पाकिस्तान के पास जितनी पाकिस्तान को बिजली की ज़रूरत है 50% ज़्यादा बिजली होएगी और उस तमाम बिजली के हम पैसे अदा कर रहे होंगे 1500 अरब रुपया सालाना। क्या ये इमरान खान ने सौदे किए थे? क्या आज आपको पता है कि हमारी टोटल बिजली बनाने की जो काबिलियत है वो 30,000 मेगावाट से ज़्यादा है, लेकिन हमारा सिस्टम जो है वो 24,000 मेगावाट से ज़्यादा नहीं ले सकता। क्या ये इमरान खान का कसूर था? नहीं, ये इमरान खान का कसूर था, ये इन दोनों हुकूमतों का कसूर है। लोड शेडिंग की वजह कतन ये नहीं है कि कोई कैपेसिटी का इशू है, कैपेसिटी हमारे पास ज़रूरत से ज़्यादा है। इसकी एक वजह ये है कि तरबेला डैम के अंदर रूटीन मेंटेनेंस हो रही है। उसके अलावा कुछ हमारे टेक्निकल आउटेजेस हुए हैं जिसकी वजह से जो बिजली का नुकसान हुआ है उसको हम दूसरे प्लांट से आज रात तक रिप्लेस कर देंगे। आज वज़ीर ख़ज़ाना जनाब शौकत तरीन ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि इस वक्त मुल्क की बिजली की पैदावारी सलाहियत इतनी है कि अगर मईशत 8% से भी ग्रो करे तो बिजली की पूरी खपत नहीं हो पाएगी।
पावर हमारे लिए एक बहुत बड़ा ब्लैक होल है। ओवर बिल्ड कर दी हमने कैपेसिटी, अब उसकी कैपेसिटी पेमेंट्स हमें देनी पड़ रही हैं, क्योंकि जो जितनी हम कैपेसिटी लगा चुके हैं वो तो अगले 5, 6, 7 साल में भी अगर 5, 7, 8% भी ग्रो करते रहें तो ये कैपेसिटी यूज मुश्किल से होगी। IMF का हमारे पर इस पर भी प्रेशर है कि आप बढ़ाएं टैरिफ, प्राइम मिनिस्टर ने कहा बिल्कुल नहीं बढ़ाएंगे। ये हम चाह रहे हैं कि इसको इनोवेशन बीच में लाएं जिसकी वजह से टैरिफ भी ना बढ़े, जो हमारा सर्कुलर डेट बढ़ रहा है वो खत्म हो जाए। इस दफा आपको खुशी होगी कि इस साल के बीच में 450 अरब रुपए का हमारा जो है फ्लोज आनी थी सर्कुलर डेट में, वो अब कोई 200-250 के दरमियान है, आधी हो गई। इसको हम चाहते हैं कि सिफर हो जाए और आगे जाके ये इसकी रिडक्शन होना शुरू हो जाए। तो पावर सेक्टर हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। यकीनन ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से बहुत शदीद ज़रूरत है। पिछले 2-2.5 साल में इस हवाले से कोई बहुत बड़ी डेवलपमेंट नहीं हुई है, लेकिन बहरहाल बिजली की कैपेसिटी हमारे पास बनाने की बेपनाह मौजूद है, तलब कम है, मगर अजब माहौल है कि इसके बावजूद इस वक्त कम से कम पाकिस्तान के शहरियों को बिजली की शदीद कमी का सामना करना पड़ा है। और बदतरीन गर्मी के दौरान मुल्क भर में तवील लोड शेडिंग का लोगों को सामना करना पड़ा है। इस पूरी सूरत हाल पर बात करते हैं। इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब हम्माद अजहर, वफाकी वज़ीर बराए एनर्जी, मगर एक छोटे से वक्फे के बाद। जैसा कि वक्फे से कबल हम आपको बता रहे थे कि इमरान खान हुकूमत के लिए ये नया सर दर्द है कि शदीद गर्मियों का मौसम है, बेपनाह गर्मी है पूरे पाकिस्तान में, और इस दौरान लोड शेडिंग हो रही है, बिजली की कमी हो गई है। जबकि बताया ये गया था और ये हम सब के इल्म में था कि बिजली हमारे पास अब वाफिर मकदार में मौजूद है, तलब और बिजली की जो पैदावार है हमारी वो बहुत ज़्यादा है उसके मुकाबले में, इसलिए लोड शेडिंग वगैरह का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। इस पूरी सूरत हाल पर बात करने के लिए अब हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब हम्माद अजहर, वज़ीर बराए एनर्जी। बहुत बहुत शुक्रिया हम्माद अजहर साहब। ये एक अजीब सा मामला है। माहिरीन हमें हमेशा से बता रहे थे कि अब पाकिस्तान की जो पैदावारी सलाहियत है बिजली की वो हमारी ज़रूरत से कहीं ज़्यादा है, हमने ज़रूरत से ज़्यादा अब हम बिजली पैदावार कर सकते हैं। मगर ये जो अभी हमने हालात देखे ख़ास तौर पर पिछले 10-12 दिन के दौरान, जिसमें कि बेपनाह लोड शेडिंग करनी पड़ी, क्योंकि हमारी जो तलब थी और जो हमारी पैदावार थी उसमें पता चला कि हमारी तलब जो है वो पैदावार से कहीं ज़्यादा है, जिसकी वजह से ये 6-6, 8-8, 10-10, 12-12 घंटे की ये लोड शेडिंग हुई है। ये क्या माजरा था? शुक्रिया कामरान खान साहब। दरअसल मामला ये हुआ है कि हमारे 3-4 बड़े पावर स्टेशंस जो हैं, तरबेला, गुड्डू, बलोकी और साहिवाल कोल जो था, वो हमारे किसी न किसी वजह से डाउन हो गए। तरबेला की तो पिछले कई माह से मेंटेनेंस चल रही है और वो अब ऑनलाइन आ रहा है और कल तक परसों तक वो मुकम्मल वापस आ गया होगा। ट्रेन हादसे की वजह से हमारे एक कोयले के पावर प्लांट को कोयले की सप्लाई जो है वो अफेक्ट हो गई और गुड्डू और बलोकी में टेक्निकल रीजंस की वजह से आउटेज हुई, तो हमें 3-4 हज़ार मेगावाट का वहाँ नुकसान हुआ। दूसरी तरफ गर्मी की जब वेव आई और इंडस्ट्री भी माशाल्लाह भरपूर चल रही है, तो पिछले साल की बनिस्बत गर्मियों की 15 से 20% ज़्यादा जो है वो हमें तलब देखने में मिली, लेकिन फिर भी हमारे पास जनरेशन कैपेसिटी जो है वो तलब से ज़्यादा मौजूद थी और हमने दूसरे प्लांट्स को चलाना शुरू किया और ये दूसरे प्लांट्स आहिस्ता आहिस्ता फिर नेटवर्क में आते हैं। आज का हमारा जो टारगेट था वो ये था कि हम 1000 मेगावाट, क्योंकि तकरीबन 1500 मेगावाट का ही गैप चल रहा था, कि हम 1000 मेगावाट ग्रिड में डालेंगे। हमने अल्हम्दुलिल्लाह 1000 मेगावाट से ज़्यादा दूसरे प्लांट्स चला के नेशनल ग्रिड में ऐड किया और कल भी हम मज़ीद इंशाल्लाह ताला 1000 मेगावाट और ऐड करेंगे, तो इससे ही मामला ये काफ़ी हद तक हल हो जाएगा। मगर ये भी सामने आ रही है बात कि एक मेंटेनेंस के इश्यूज़ हैं, जो वक्त पे मेंटेनेंस मुकम्मल नहीं की, जिसकी वजह से हाइडल पावर जो है हमारी अवेलेबल नहीं हुई और डैम्स में जो मेंटेनेंस कंप्लीट होनी थी तरबेला डैम वगैरह में, तो वो नहीं हो सकी। इसका मतलब ये कि हमारी प्लानिंग में फुकदान था और हमारी तैयारी में फुकदान था, और जिसकी वजह से हम वक्त पे ये मेंटेनेंस नहीं कर सके और ये फिर एक क्राइसिस की सिचुएशन हुई। देखें, जो तरबेला है वो तो कई माह से उसकी सेडिमेंटेशन रिमूव हो रही थी और वो एक हफ़्ता उसके अंदर डिले आया, लेकिन उसके बावजूद उस एक हफ़्ते को कवर करने के लिए हमारे पास बैकअप में दूसरे प्लांट्स मौजूद थे। लेकिन फिर क्योंकि जब ट्रेन का हादसा हुआ, कोयले की सप्लाई एक प्लांट को मुतासिर हुई और हमारे 1-2 और थर्मल प्लांट्स के ऊपर भी टेक्निकल आउटेजेस आ गई, दूसरी तरफ हीट वेव ने डिमांड ऊपर कर दी, तो एक
2-3 दिन के लिए डिमांड गैप का एक गैप आ गया, जिसको हमने फिर दूसरे प्लांट्स चला के इनको फौरी तौर पे हल किया। अब जाहिर है कि आप जानते हैं कि ये घर का जनरेटर तो होता नहीं कि इसको चला दो और फ़ौरन बिजली आ गई। ये बड़े हज़ारों मेगावाट्स के प्लांट हैं, इनको स्टार्टअप में और हर चीज़ में टाइम लगता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि हमने आज आधा तो इस पर कंट्रोल कर लिया है और अगला जो आधा इसका कसर रह गई है वो हम कल पूरी कर लेंगे। तो 48 घंटे के अंदर अंदर हमने इस जो लोड शेडिंग का इशू आया था उस पर इंशाल्लाह ताला काबू पा लिया होगा। ये ठीक है, ये भी बताइए ना कि ये जो ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन के मामलात हैं जिसकी वजह से हमारी जो कैपेसिटी है वो एक हर जगह पे नहीं पहुंच सकती, क्योंकि हमारी डिस्ट्रीब्यूशन की कैपेसिटी और हमारी ट्रांसमिशन की कैपेसिटी उसको मैच नहीं करती है। तो पिछले 2.5 साल 3 साल के दौरान ये जो गैप था पीटीआई की गवर्नमेंट ने उसको कितना पूरा किया है? हमने कोई 80 अरब के करीब इन्वेस्टमेंट की है पिछले 3 साल में, जब से पीटीआई हुकूमत आई है ट्रांसमिशन के अंदर। और आपकी ये बात बिल्कुल ठीक है, ट्रांसमिशन जितनी हमारी पैदावारी सलाहियत है उतनी हमारी ट्रांसमिशन की सलाहियत नहीं है, जो कि एक बड़ी अजीब सी बात है। तो क्योंकि क्या फ़ायदा उस पैदावारी सलाहियत का कि वो पड़ी हुई है और आप उसके पैसे भी दे रहे हैं सारा साल, लेकिन आप उसको ट्रांसमिट नहीं कर सकते। ये दोनों कोइंसिडेंटली पिछले 10-20 साल से जानी चाहिए थी, लेकिन बहरहाल अब हम कैचअप कर रहे हैं। 4000 मेगावाट की हमने ट्रांसमिशन की कैपेसिटी पिछले 3 साल में बढ़ाई है। लेकिन इसके बावजूद एक और मसला ये है कि मसलन आप गैस का देखें ना, कि इस वक्त हमारे पास कई गैस के प्लांट्स जो हैं वो अवेलेबल हैं, लेकिन गैस हमारे पास उनको देने के लिए सबको नहीं है। तो ये माजी के जो हुक्मरान थे उनकी प्लानिंग का फुकदान है कि इतने गैस के प्लांट्स लगा दिए और उनको किराया भी देते हैं, बिजली हम लें या ना लें, लेकिन मुल्क में इतनी गैस ही नहीं कि उन सारों को एक टाइम पे चलाया जा सके। आज हम LNG पूरी 1200 BTU जो है वो हमारी लाइंस के अंदर फुल कैपेसिटी से भी ज़्यादा पे हम सप्लाई कर रहे हैं, लेकिन इससे ज़्यादा हम नहीं, वो हमारी लाइंस ले नहीं सकती। और गैस भी हम दे रहे हैं, लेकिन जितनी हमारे पास लोकल गैस अवेलेबल है कोशिश कर रहे हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा दी जाए, लेकिन वो सारे नहीं चल सकते। तो ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि ट्रांसमिशन का एक बॉटलनेक है और एक गैस का भी बॉटलनेक है, जो हमारी जो पैदावारी सलाहियत जो एक्चुअली मौजूद है उसको बरूए कार लाने में एक चैलेंज बन जाती है। लेकिन इस पे अब हमने जिस तरह पिछले 3 साल में काम किया है, 4000 मेगावाट ट्रांसमिशन कैपेसिटी बढ़ाई है, इंशाल्लाह इसी तरह अगले 2 साल में मज़ीद इसको अग्रेसिव हम तरीके से लेके चलेंगे। अच्छा, इस पूरे बैकग्राउंड में जितना जो इस दफ़ा की क्राइसिस के हवाले से आपसे बात हुई और आपने जो उसके जवाब दिए, क्या अब आप कौम को यकीन दिला सकते हैं कि आइंदा अभी जो गर्मी का मौसम जारी है, अब इस सूरत हाल पर काबू पा लिया गया है, आइंदा इस किस्म का बहरान नज़र नहीं आएगा जैसे कि अभी हमने देखा है, यानी कि 8-8 10-10 दिन घंटे की लोड शेडिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इस किस्म का कोई और क्राइसिस सामने नहीं आएगा और गर्मी अब गुजर जाएगी सहल तरीके से? ये एक बड़ा अच्छा सवाल है। देखें, पिछले साल से 15 से 20% ज़्यादा डिमांड हमें पीक सीज़न में नज़र आ रही है और हमारे 3-4 हज़ार मेगावाट के प्लांट्स जैसे मैंने अभी बताया आउटेज में चले गए, और उसके बावजूद हमने कराची इलेक्ट्रिक को भी ज़्यादा बिजली दी और हम 2-3 दिन के अंदर ये जो मौजूदा लोड शेडिंग का बहरान आया था इस पर हम इंशाल्लाह ताला काबू भी पा रहे हैं और पा चुके होंगे। अब आगे जो गर्मियाँ हैं, देखें जिस तरह इंसान बीमार होता है, कभी कभी मशीनरी के अंदर भी बीमारी आ जाती है, फॉल्ट आ जाता है, और कभी ये बहुत बड़े प्लांट्स हमारे 4000-5000 मेगावाट के जो हाइडल प्लांट्स हैं उनमें अगर कोई प्रॉब्लम आए तो उस 5000 मेगावाट को दूसरी पावर से दूसरे प्लांट से सब्सटीट्यूट करने के अंदर कभी कभी कुछ थोड़ा सा वक्त लग जाता है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि ये हम बैक टू बैक रखें। लेकिन मैं आपको ये भी बताऊं कि हम अपनी जो ट्रांसमिशन कैपेसिटी है, जो कि उसके अब हम बिल्कुल करीब तर पहुंचते जा रहे हैं, और अलबत्ता के पीटीआई की हुकूमत ने पिछले 3 साल में तकरीबन 80 अरब रुपया खर्चा 4000 मेगावाट ट्रांसमिशन की कैपेसिटी बढ़ाई। लेकिन आज जो मैं फिगर्स देख रहा था कि हम ऑलरेडी अपनी ट्रांसमिशन की लिमिट्स के करीब करीब जा रहे हैं, लेकिन हम इंशाल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि बैक टू बैक अरेंजमेंट्स रख के और इस पीक डिमांड, अनप्रेसिडेंटेड डिमांड के बावजूद, और जो हमारा ट्रांसमिशन का सिस्टम है वो अपनी लिमिट्स पे चल रहा है, उसके बावजूद हम ये जो हमारे एडिशनल प्लांट साइट पे होते हैं इनको साथ साथ चलाते रहें और लोगों को कम से कम जो है वो दिक्कत दें। हमाद साहब, ये बताइएगा कि अब गर्मियों के साथ साथ बारिशों का सीज़न भी आ रहा है, बड़ी शदीद मानसून होंगी। यहाँ कराची में तबाहकुल सूरत हाल आपको याद होगा पिछले साल हुई है, क्योंकि कई का निज़ाम पूरा बैठ गया था इस पूरी सूरत हाल में। ये इदारा वो है जो शदीद अनसर्टेनिटी का शिकार है, हर रोज़ इसके बारे में कुछ ना कुछ खबर आ जाती है कि पता नहीं इसका मुस्तकबिल क्या होगा। आपसे इससे पहले भी बात हुई थी। ये बताइएगा कि क्या हो रहा है इस पूरे माहौल के हवाले से? एक तो ये कि बारिशों के मामले में आपकी क्या फ़ीडबैक है केई की तरफ से, और फिर ये कि इसके मुस्तकबिल के बारे में क्या कोई आप क्लियर पिक्चर हमें दे सकते हैं? जी देखें, यही ट्रांसमिशन के निज़ाम की वीकनेस यही होती है कि जब कोई सीजनल चेंज आता है
یا کوئی پیک ڈیمانڈ آتی ہے تو ٹرانسمیشن کا سسٹم، یا بارشیں آتی ہیں تو ٹرانسمیشن کا سسٹم جو ہے وہ ڈی اسٹیبلائز ہو جاتا ہے. تو ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں میں اس میں تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں کہ ہمارا نظام بہت فرسودہ ہے جو ٹرانسمیشن کا ترسیل کا نظام ہے، لیکن ہم اس میں انویسٹ کر رہے ہیں، مزید کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اس نظام کو موسمیاتی یہ جو ابھی آنی ہے، بارشیں آنی ہیں، اس سے بھی اس کے اندر اس سے محفوظ تر رکھیں. اگر کہیں بریک ڈاؤنز آتے ہیں تو یہ تو نہیں کہ بریک ڈاؤنز نہیں آئیں گے، بریک ڈاؤنز جو ہیں وہ جب طوفانی بارشیں ہوتی ہیں تو کہیں کہیں آتے ہیں، لیکن ان کو جلد از جلد ہم بہتر کریں گے. جہاں تک KE کی بات ہے تو کراچی کے شہریوں کو کم سے کم لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنے کے لیے وفاق جو ہے وہ تقریباً 350 سے 550 میگا واٹ فی دن ہم کراچی الیکٹرک کو زیادہ بجلی سپلائی کر رہے ہیں. اور اب ہم ان کے ساتھ جتنے ہمارے آؤٹ اسٹینڈنگ معاملات تھے وہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ طے ہو جائیں اور ایک نیا PPA 1-2 ہفتے کے اندر سائن ہو جائے، تاکہ مستقل میں ہم کراچی الیکٹرک بھی سکون سے اپنے سسٹم میں انویسٹ کرے، اور مزید انویسٹرز تلاش کرنا چاہتے ہیں تو مزید انویسٹرز بھی وہ تلاش کریں، اور ہم بھی کراچی آئٹس کو جتنی بجلی چاہیے اگر وہ کراچی الیکٹرک سے پوری نہیں ہو سکے تو وہ وفاق جو ہے وہ اپنے سورسز سے اس کو پورا کرتی رہے، اور ہمارا ایک بڑا اسٹریم لائن قسم کا پیمنٹس اور ریسیویبلس کا میکنزم جو ہے وہ کراچی الیکٹرک کے ساتھ چلتا رہے. یہ ماضی میں ایسے نہیں ہوتا تھا، لیکن انشاءاللہ تعالی ہم اس کو یہ ڈھانچہ ہم کھڑا کر دیں گے. آئی ایم ویری کانفیڈنٹ آن دیٹ. بہت شکریہ جناب حماد اظہر، وفاقی وزیر برائے انرجی ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں، جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں. آج عمران خان حکومت نے نیشنل اکنامک سروے 2021 جاری کیا اور اس کے ذریعے معیشت کی باغ و بہار تصویر کشی کی گئی. قوم کو بتایا گیا کہ معیشت پھل پھول رہی ہے اور ترقی کی جانب گامزن ہے. وزیر اعظم عمران خان کی پوری معاشی ٹیم وزیر خزانہ جناب شوکت ترین کی سرکردگی میں آج موجود تھی، اور اس میں وزیر صنعت و پیداوار جناب خسرو بختیار، مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد، معاون خصوصی ریونیو ڈاکٹر وقار مسعود، اور سماجی تعاون کی معاون خصوصی سینیٹر ثانیہ نشتر تھیں، اور جس نے یہ قومی اقتصادی جائزہ پیش کیا. یہ جیسے کہ میں نے آپ سے عرض کیا، معیشت کی باغ و بہار تصویر قوم کے سامنے رکھی گئی. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ جو ہے اس نے ایک بہت ہی مثبت گروتھ دکھائی، جس کو تقریباً 9% تھی. ایگریکلچر جو ہے وہ تقریباً 2.77% اس نے گرو کیا. جو ریمیٹنسز ہیں انہوں نے ریکارڈ 26 بلین سے تجاوز کر گئی ہیں، اور ہمارا خیال ہے کہ یہ تقریباً $29 بلین ہوں گی. ریمیٹنسز کو تو اللہ تعالیٰ نے ایک قسم سے ہمارے لیے فرشتہ بنا کے بھیج دیا، بیکاز ہمارے لیے اس وقت فارن ایکسچینج کے لیے یہ بہت ضروری تھا. تو اس سے ہمارا یہ ہوا کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ سرپلس چل رہا ہے، پچھلے کوئی 10 مہینوں سے سرپلس چل رہا ہے. اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ اس وقت 4th بیسٹ اسٹاک مارکیٹ ان دا ورلڈ ہو گئی ہے، دی بیسٹ ان ایشیا ہے. معیشت کے یہ خوشگوار پہلو کے علاوہ بڑے سنگین مسئلے بھی سامنے ہیں، جس پر نگاہ ڈالی اور اس کو باقاعدہ ہائی لائٹ بھی کیا وزیر خزانہ شوکت ترین نے. ان کا کہنا یہ تھا، یاد دلایا انہوں نے، کہ پاکستان زرعی ایکسپورٹر تھا، لیکن اب گندم، چینی، گھی، دالیں امپورٹ کرنی پڑ رہی ہیں. گندم، چینی، دالوں کے اسٹریٹجک ذخائر ہم بنا رہے ہیں تاکہ آئندہ ذخیرہ اندوزی نہ ہو سکے، اور آڑتیوں کے کئی گنا منافع سے بھی جان چھوٹے گی. یہ وہ وعدہ ہے جو ہم پچھلے 3 سال سے سن رہے ہیں. ترین صاحب نے اسے دہرایا. اور پھر پاور سیکٹر، جو کہ ہم ہمیشہ کہتے رہے ہیں کہ بلیک ہول ہے. شوکت ترین صاحب نے بھی کہا کہ ہماری معاشی کیفیت کے حوالے سے یہ بلیک ہول ہے. 3 سال سے پہلے بھی تھا، آج بھی ہے. انہوں نے کہا کہ پاور جنریشن میں جتنی گنجائش ہو چکی ہے، 8% گروتھ پر بھی بڑی مشکل سے تیار شدہ بجلی استعمال ہو سکے گی. انہوں نے کہا کہ سرکاری کارپوریشن اور بجلی کمپنیز بہت نقصان کر رہی ہیں، ظاہر ہے کہ ہمیشہ سے کر رہی ہیں، اور PTI کی حکومت کے دوران بھی مینومن وہی کیفیت ہے. ان اداروں کی نجکاری کے لیے انہوں نے کہا کہ ماہرین کا بورڈ بنے گا اور فوری طور پر 15 اداروں کی نجکاری کی جائے گی. ہم ایک نیٹ فوڈ امپورٹر بن گئے ہیں. کون سی چیز ہم امپورٹ کر رہے ہیں؟ ویٹ، گندم، چینی، گھی، دالیں. جو نیشنل پرائسز اوپر جائیں گی تو وہ ہمیں افیکٹ کریں گی، بیکاز یہ صرف ہمارے ملک کی بات نہیں ہے، ہم اندر سے امپورٹ کر رہے ہیں. تو اس کا طریقہ کار تو پہلے تو یہ ہے نا کہ اپنی پروڈکشن بڑھاؤ. اس لیے اس بجٹ کے بیچ میں ایگریکلچر ہمارا جو مارکیٹ جو ہے فارمر سے ہول سیل جو ہے اس میں لوگوں بہت مارجن بنا رہے ہیں. 400%، 500%، 600% مارجن ہے.
ہم چاہ رہے ہیں کہ اس مارجن کو ختم کیا جائے اور اس میں ہم ان کو ظاہر ایگریکلچر سیکٹر کے بیچ میں ہم لے کے آ رہے ہیں کموڈیٹی ویئر ہاؤسنگ, کولڈ سٹوریجز, یہ آڑتی کی سے جان چھڑوا لیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم اس میں اسٹریٹجک ریزرو کریٹ کرنے والے ہیں تاکہ جب کوئی ہولڈر جو ہے یا پروفٹ کرنے والے جو ہیں وہ جب کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم جا کے مارکیٹ کو فلڈ کریں گے. پاور ہمارے لیے ایک بہت بڑا بلیک ہول ہے. اوور بلڈ کر دی ہم نے کیپیسٹی, اب اس کی کیپیسٹی پیمنٹس ہمیں دینی پڑ رہی ہیں. آئی ایم ایف کا ہمارے پر اس پہ بھی پریشر ہے کہ آپ بڑھائیں ٹیرف. پرائم منسٹر نے کہا بالکل نہیں بڑھائیں گے. یہ ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کو انوویشن بیچ میں لائیں جس کی وجہ سے ٹیرف بھی نہ بڑھے. جو ہمارا سرکولر ڈیٹ بڑھ رہا ہے وہ ختم ہو جائے. اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں, اس کے اوپر بہت پیسے ضائع ہو رہے ہیں. یہ ڈسکوز جو ہے یہ بہت زیادہ لاس کر رہے ہیں. پی آئی ہے, ریلویز ہے, باقی یہ چیزیں بھی لاس کر رہی ہیں. تو ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ابھی ایک سرمایہ پاکستان کا کانسیپٹ تھا, اسی کو آگے کرتے ہوئے ہم پرائیویٹائزیشن کمیشن میں ہی ایک بورڈ بنا دیں گے اور شروع میں 15 اینٹیٹیز کو ان کے نیچے دے دیں گے. اس کو ریسٹرکچر کریں ان اداروں کو اور پھر اسٹریٹجک سیل کر دیں. 6 سے 8 ملین ایس ایم ای ہیں, اس کے لون جو ہیں 1,80,000 ہے بینکنگ سیکٹر سے. تو آپ مجھے یہ بتائیں یہ کہاں کا انصاف ہے کہ یہ سارا کا سارا جو ہے آپ کا جو کریڈٹ ہے 75% کارپوریٹ سیکٹر لے جاتا ہے, ایس ایم ای کو 6% ملتا ہے. تو اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. اکنامک سروے, اس میں جو مسائل ہیں اس حوالے سے جو چیزیں سامنے رکھی ہیں حکومت نے, ان تمام امور پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں وزیر اعظم کی معاشی ٹیم کے ایک اور بہت ہی سرگرم رکن, سابق وزیر خزانہ اور موجودہ وزیر برائے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ جناب اسد عمر. بہت بہت شکریہ اسد عمر صاحب. جو باغ و بہار کیفیت ہے معیشت کی وہ تو ہم نے دیکھ لی, مگر اس میں کئی پہلو ایسے ہیں جس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ کہ یہ فرمائیے گا کہ کتنی سسٹینیبل ہے یہ گروتھ. ظاہر ہے کہ اس سال کے جو نمبرز ہیں وہ بہت عمدہ ہیں, لیکن آئندہ سال, اس کے بعد آئندہ سال, اس کے بعد آئندہ سال, سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم اس میں سسٹینیبلٹی دیکھ سکیں. وہ کیسے قائم رہے گی؟ بہت اچھا سوال ہے کامران بھائی, اور شاید میرے خیال میں سب سے اہم سوال ہی یہی ہے, کیونکہ 1-2 سال کی گروتھ تو آ جاتی ہے پاکستان میں, 3 سال کی آ جاتی ہے اور اس کے بعد وہ سسٹین نہیں ہو پاتی. اس سال کی صرف گروتھ اچھی نہیں ہے, کوالٹی آف گروتھ بھی اچھی ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پیداواری شعبہ ہے یہ ترقی آپ کو وہاں سے آئی ہے نظر. آپ کی زراعت میں بڑی فصلیں جو ہیں ان میں کپاس کے علاوہ باقی سب کی شاندار پرفارمنس رہی. 3 فصلوں میں تاریخی پروڈکشن ہوئی اور گنے کے اندر سیکنڈ ہائیسٹ ایور ہوئی. اسی طریقے سے بڑی صنعتیں جو ہیں ان کے اندر آپ کو ترقی ہوتے ہوئے نظر آئی اور تیزی سے ترقی ہوتے ہوئے نظر آئی کئی شعبوں کے اندر. تو یہ اچھی بات ہے کہ یہ پیداواری صلاحیت آگے آنے کی وجہ سے یہ ہمارے پاس گروتھ آئی ہے. آئندہ اس کو سسٹین کرنے کے لیے 2-3 کلیدی چیزیں جو ہیں, ایک جو سرمایہ کاری کا لیول ہے جو زیادہ تر ملک کے اندر نجی شعبہ کرتا ہے, لیکن اس کے اندر وفاق جو ہے یا صوبے جو ہیں وہ بھی ایک کردار ادا کرتے ہیں, وہ کتنی سرمایہ کاری کے اندر اضافہ ہوتا ہے, کیونکہ پیداواری صلاحیت بڑھے, سرمایہ کاری ہوگی, اس پیداواری صلاحیت بڑھے گی تو اسی سے یہ سسٹینیبل ہو سکتا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ اس کا جو پہلا قدم ہے جو حکومت نے کرنا ہے, تو آپ کو تقریباً 40% سرمایہ کاری کا اضافہ, ترقیاتی ایکسپینڈیچر کا اضافہ نظر آیا جو بھی این ای سی نے اپروو کیے ہیں بجٹس اس کے اندر. اور صرف اگر میں وہی لے لوں تو جو انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو ہے اس میں 0.6% آف جی ڈی پی کا اضافہ تو صرف یہ گورنمنٹ کی سپینڈنگ سے آئے گا. امید یہ ہے کہ اسی کے ساتھ ساتھ کہ جس طرح معیشت بڑھ رہی ہے تو نجی سرمایہ کاری جو ہے وہ بھی سامنے آئے گی, اور جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں ایک تیزی نظر آ رہی ہے, انشاءاللہ تعالی وہ بھی ہوگا. خصوصی طور پہ یہ پیداواری صلاحیت 2 اگر حصوں کے اندر بڑھے گی تو پھر یہ گروتھ سسٹینیبل ہوگی. ایک یہ کہ ہماری ایکسپورٹ کا جو شعبہ ہے وہ جو ہمارے پرانے ٹریڈیشنل سیکٹرز ہیں, ٹیکسٹائل اس کا سب سے بڑا ہے, ان کی کامیاب گروتھ ہمیں دیکھنے میں نظر آئے, ویلیو ایڈیشن ہوتی بھی نظر آئے, اور جو ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت بڑی تیزی سے ٹیکسٹائل کے اندر انویسٹمنٹس ہو رہی ہیں. اور دوسری نان ٹریڈیشنل جو ہیں اس کے اندر ہمیں گروتھ نظر آئے, اور وہ بھی آپ کو اس سال سروسز سیکٹر جو ہے انڈیا کے لیے کتنا بڑا اس نے کلیدی کردار ادا کیا ہے. پاکستان کے لیے انتہائی خوش آئند بات کہ آئی ٹی کی ایکسپورٹ جو بہت عرصے سے رکی ہوئی تھی اور سب اس کے پوٹینشیل کی بات کرتے تھے, پہلے 10 ماہ کے اندر 46% آئی ٹی ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا ہے. تو یہ اگر ایکسپورٹ گروتھ کا جو مومنٹم ہے وہ ہم مینٹین کر سکیں آگے. اور کل ہم میٹنگ میں تھے تو رزاق داؤد صاحب کا اپنا تخمینہ یہ تھا کہ اگلے سال
गुड्स और सर्विसेज की एक्सपोर्ट्स मिला के 35 अरब डॉलर तक का हम हदफ हिट कर सकते हैं। ये चीज़ें अगर हम करेंगे तो और ये इंशाल्लाह होती हुई नज़र आ रही हैं, हमें इस साल नज़र आई हैं, आगे जिस तरफ हम बढ़ रहे हैं तो हमें ये होती हुई नज़र आ रही हैं। इसीलिए हमें ये उम्मीद भी है, यकीन भी है कि ये इस दफ़ा सस्टेनेबल ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी। ये फरमाइएगा कि जब आप लोग बैठते हैं, जैसे आपने फरमाया कल इसका बड़ा कलीदी इजलास हुआ और ज़ाहिर है कि मुसलसल ये अमल जारी है, जब हम तरक्की की बात करते हैं, पाकिस्तान की माशी और इस किस्म की ग्रोथ की बात करते हैं, तो आप लोगों के जहन में या ये बात बिल्कुल खारिज गुफ्तगू है कि जो पाकिस्तान का ज़राअत का शोबा है, मिसाल के तौर पे पाकिस्तान के ज़राअत के शोबे में पिछले साल कोई 1 खरब रुपए की लेन देन हुई है, ज़बरदस्त वहाँ पे खुशहाली देखने में आई है, जो अबतरी और हम दबाव की कैफियत शहरों में देख रहे थे, गाँव में इधर उधर तो बड़ी ज़बरदस्त है। इतनी आमदन, इतनी माशाल्लाह बागो बहार शख्सियत, एक टैक्स नहीं, कोई टैक्स नहीं, 1000 अरब रुपए के लेन देन, मगर 1 अरब 2 अरब रुपए का भी महसूलात का जमा ना होना। ये कैसी ग्रोथ की हम बात कर रहे हैं, हम कैसी तरक्की की बात कर रहे हैं जब तक हम इस शोबे को बिल्कुल अनटचेबल रखेंगे। अच्छा, ये जो है इसके ऊपर उसूली तौर के ऊपर तो मैं आपसे मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ। तहरीक इंसाफ का मंशूर भी ये कहता है कि रिगार्डलेस के कहाँ से सोर्स आ रही है, आपकी इनकम की जराए जहाँ से भी हों, उनको बराबरी की बुनियाद के ऊपर टैक्स करना चाहिए। और उसके अंदर ये कोई इसमें दो राय नहीं है कि इस वक्त एग्रीकल्चर सेक्टर जो है उसमें बराह रास्त जो टैक्स है वो ना होने के बराबर इस वक्त लग रहा है। लेकिन मैं इसके ऊपर इस पर काफ़ी मैंने कामरान भाई काम भी किया हुआ है। ये मैं आपको बता सकता हूँ कि क्योंकि पाकिस्तान में 93% जो हैं जो ज़ेर काश जो रकबा है वो छोटे फार्म्स के अंदर है, जिनकी आमदनी बहुत महदूद आमदनी है, इसलिए कोई पोटेंशियल बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है इसका। मुख्तलिफ इसके ऊपर काम किया गया है, 50 अरब से ले के 80-90 अरब तक का सालाना इसमें एस्टिमेट है। सो ये एक इंसाफ के पहलू से, एक एक्विटी के पहलू से तो ये बिल्कुल दुरुस्त बात है और ये होना चाहिए। लेकिन अगर आप मईशत के मुस्तकबिल की बात करें तो उसमें ये इतना जो है वो कोई कलीदी किरदार नहीं अदा आपने करेगा। कहा कि छोटे काश्तकार है, लेकिन कुछ तो करें, कोई सिंबॉलिक तो हो। जो बड़े बड़े काश्तकार हैं जिनकी बड़ी बड़ी मसल है, उसके बाद ये बीच का आदमी है जो इस काश्तकार से ख़रीद लेता है, जिसका टोटल कैश का काम है, फिर वो हम तक पहुँचते पहुँचते वो 4 रुपए की चीज़ 40 रुपए की हो जाती है। इस पूरे निज़ाम का ये अजाब तो देखिए कि न सिर्फ एक एक शहरी पे है बल्कि पूरी मईशत पे इसका बोझ कितना है। कुछ तो आप ठीक करते 3 साल में। ये बिल्कुल दुरुस्त बात है कि उसके बाद जो उसकी ट्रेडिंग होती है वो होलसेल से मार्केट से शुरू होकर और रिटेल मार्केट के अंदर आता है। ये सब ने देखे हैं आपने, अकबरी मंडी लाहौर की इतनी बड़ी मंडी है, हमें पता है वहाँ से कितना टैक्स कलेक्ट होता है। लेकिन वो ज़ाहिर है वो सिर्फ ज़रई अजनास का नहीं है। पहले तो मैं उसको ज़राअत से अलग करूँगा कि वो तो फिर एक ट्रेडिंग एक्टिविटी है जिसके ऊपर हो रहा है, वो काश्तकारी नहीं है। लेकिन ये सिर्फ ज़ाहिर ज़रिया अजनास के साथ नहीं हो रहा है। आप गुलबर्ग की मार्केट के रिटर्न देख लें तो वहाँ पे भी यही आएगा। अच्छा, जो शौकत तरीन साहब बात कर रहे हैं वो वही बात है जो बिल्कुल शुरू में जिसके ऊपर मैंने बहुत एम्फेसिस डाला था। मेरा अपना ज़ाती मानना ये है कि FBR के रिफॉर्म के ज़रिए जो है आप ये हदफ नहीं हासिल कर सकते जब तक आप टेक्नोलॉजी नहीं इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, वो FBR की मशीनरी जाके उसने इम्प्लीमेंट करना है, लेकिन जब तक आपके पास टेक्नोलॉजी डिप्लॉयमेंट नहीं होगी आप ये डॉक्यूमेंटेशन और ये एवेजन से बच नहीं सकते। वरना एक रेंट सीकिंग तो होती है, बेहतरी कोई नहीं होती। कल मुझे खुशी हुई, हमने पहले जो 2 सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल पेश किए थे 2018-19 में कामरान भाई, उसमें 2 हमने तरमीम की थी। और जो डेटा जो है जो FBR का था जो उसके बाहर नहीं यूज़ हो सकता था, एक हमने उसमें तरमीम की थी और दूसरा नादरा के डेटा के साथ उनको लिंक करने का, और फिर सेकंड जो थी उसमें स्टेट बैंक का भी था। अब वो कल की मीटिंग में उन सब चीज़ों की दोबारा से बात होते हुए मुझे नज़र आई और उम्मीद है कि अगर हम इस तरफ आगे बढ़ेंगे तो ज़रूर बेहतरी आ सकती है इसके अंदर। और ये जो हम मईशत के, ज़ाहिर है कि इस वक्त हमारा जो फोकस है, और हम भी इस प्रोग्राम में बहुत जिक्र करते रहते हैं कि बड़े उम्दा आदाद शुमार आए हैं, बड़ी हिम्मत अफजा ये कैफियत है, मगर बहरहाल वो जो अजाब है हमारी मईशत का जिसका ताल्लुक़ हमारे पावर सेक्टर से है, जो हमारी स्टेट ओन एंटरप्राइजेस के साथ है, जो कि सैकड़ों अरब रुपए हमारे खा रहे हैं आज तीसरे साल के अंदर, भाई मुझे तो उसमें कोई काबिल ज़िक्र बेहतरी नज़र नहीं आई है। और वो उसको हम पहले साल भी ब्लैक होल कह रहे थे, आज भी शौकत तरीन साहब ने इसको ब्लैक होल ही कहा।
تو یہ بلیک ہول جو ہے یہ اگلے 2 سال کے دوران جب ہم معاشی ترقی کا ایک بڑا سفر کا وعدہ کر رہے ہیں، یہ اس کے بداوے کا کیا انتظام ہے؟ اچھا، اس کو 2 حصوں میں دیکھ لیتے ہیں. ایک تو گردشی قرضوں کی جو صورتحال ہے وہ، اور اس کے بعد جو یہ ریاستی ادارے جو ہیں، اسٹیٹ اون انٹرپرائزز جو ہیں، اس کی بات کر لیتے ہیں. گردشی قرضوں کے اندر تو پچھلے 1 سال کے اندر کامران بھائی پہلے بھی میں بتا چکا ہوں، بہت بڑے بڑے فیصلے کیے گئے اور ان فیصلوں کا نتیجہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے. مسلم لیگ نون کا جو آخری سال تھا اس میں 1 سال میں گردشی قرضوں کا اضافہ 450 ارب روپے تھا، اور اس کے بعد کیپیسٹی پیمنٹس جو ہیں وہ بڑھتی رہی ہیں، اور اس سال سے اس سال میں جو ابھی ختم ہونے جا رہا ہے اس میں تقریباً 350 ارب روپے کا کیپیسٹی پیمنٹس کا اضافہ ہے. تو یہ تو گردشی قرضے کا جو رفتار ہے بڑھنے کی، وہ پتہ نہیں کہاں آسمان سے باہر جا رہی تھی. پچھلے سال کو 537 ارب روپے کا اضافہ ہوا. اس سال کا ہمارا جو تخمینہ ہے وہ تقریباً 325-330 ارب روپے ہے، یعنی پچھلے سال سے 200 ارب روپے کم، اور جو مسلم لیگ نون کا بھی آخری سال تھا اس سے بھی کوئی 125 ارب روپے بہتر ہے. تو اس کے اندر تو واضح بہتری نظر آ رہی ہے، ایک حکمت عملی ہے، فیصلے بھی ہو رہے ہیں، امپلیمنٹیشن بھی ہو رہی ہے، اور یہ بہتری کی طرف انشاءاللہ تعالی چلے گا. جہاں تک مجموعی طور پہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی بات ہے تو اگین ابھی جو آپ کلپ سنا رہے تھے شوکت ترین صاحب، وہی ہمارا آئیڈیا سرمایہ، آپ کو پتہ ہے بورڈ بھی بن گیا تھا، بہت اچھی کوالٹی کے پاکستان کے بہترین کارپوریٹ نام جو ہیں وہ اپنا ٹائم دینے کو تیار تھے، وہ بورڈ بن چکا تھا، سی او سلیکشن کی طرف جا رہے تھے، لیکن پھر وہ روک دیا گیا وہ عمل. اب میں نے اس کو دوبارہ ذکر سنا کہ ہم دوبارہ اسی کانسیپٹ پہ سرمایہ کی طرف جا رہے ہیں. یہ گورننس کا ایشو ہے، یہ شیئر ہولڈنگ کا ایشو نہیں ہے، یہ گورننس کا ایشو ہے، اور اگر آپ اس کو گورننس کو بہتری کی طرف جائیں گے تو اس کے اندر بھی آپ کو نظر آنا، کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کو بہتری نظر نہ آئے. لیکن اسد صاحب پھر یہ جو ہمارا جو بلیک ہول ہے، جو پاور سیکٹر ہے، اس کے منسلک مسائل آپ نے جو کلیدی اس کی جو چوٹی کی بات ہے گردشی قرضوں کی بات کی، مگر یہ جو ہمارے ڈسکوز، یہ جینکوز، ان کی ان ایفیشنسیز، ان کی جو ان کے ریسیویبلز کے پرابلم ہیں، جو ان سے جڑے ہوئے جتنی بھی جو انتظامی جو انتہائی بحرانی کیفیت جو آپ کو ملی تھی، منو ان تو نہیں مگر بس کم و بیش وہی کیفیت آج بھی ہے، جس کی وجہ سے یہ ایک بار پھر ہمارے لیے ایک سفید ہاتھی سے زیادہ کچھ نہیں رہ گئے، اور وہی ہیں جیسے کہ 2018 میں تھے. اچھا، وہ آپ کا میرے خیال میں یہ تجزیہ درست ہے کہ منون وہ تو نہیں ہے، اس میں ریسیویبلز کے اندر بھی ہمیں تھوڑی بہتری نظر آئی ہے، ٹی این ڈی لاسز کے اندر ہمیں بہتری نظر آئی ہے، لیکن وہ بہتری نہیں ہے جس کی سب کو خواہش ہے اور جو نظر آنی چاہیے. اب جو جیسے میں بول رہا تھا یہ سارا ریفارم کا پروسیس جو ہے اس میں اس سیکٹر کے بھی جو گورننس ریفارم ہے اس کا ایک بڑا کلیدی عمل تھا. پورے بورڈز ریویمپ کیے گئے ہیں، سی او سلیکشن ہوئی ہے، ریکروٹمنٹس ہوئی ہیں، بہت اچھی کوالٹی کے لوگ بھی اب انڈکٹ کیے گئے ہیں، اور یہ جو ماڈل ہے جہاں میں بیٹھا ہوں اسد بھائی پچھلے 1-2-3 مہینے کے اندر ہوا ہے یہ، باقی تو سمجھ لیجیے پچھلے 2.5 سال ہم رائٹ آف کر رہے ہیں. نہیں 100% یہ آپ کی درست بات ہے کہ یہ تبدیلیاں جو ہیں جو ذرا اس سیکٹر کے اندر پہلے ہو جانی چاہیے تھی، یہ پچھلے 6 ماہ کے اندر ہی زیادہ تر تبدیلی آئی ہے، یہ میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں اس کے ساتھ. اچھا، لیکن یہ جو اس میں جو سب سے اہم گورننس کا ایشو ہے نا، کہ یہاں میں جہاں بیٹھا ہوا اس کے پاس ہی وہ اے بلاک ہے جہاں پہ منسٹری آف پاور ہوتی ہے. اگر ہم اس سیکٹر کو پورا چلانے کی کوشش کریں گے اس اے بلاک سے، جہاں پر سیکٹری جو ہیں وہ آتے ہیں اور 6 مہینے اور 8 مہینے کے بعد بدل جاتے ہیں، وزیر آتے ہیں چلے جاتے ہیں، یہ کبھی بھی ریفارم نہیں ہو سکتا. ایک بہت اہم جو فیصلہ کیا گیا ہے اس میں امپاورمنٹ ہے ان ڈسٹریبیوشن کمپنیز کی اور ٹرانسمیشن کمپنیز کی، کہ کوالٹی بورڈ جو لے کے آئیں، سی او لے کے آئیں، ان کو فیصلے کو تو اختیار ہو. تو ظاہر ہے یہ وہ فیصلے ہیں جن کے دور رس نتائج ہوتے ہیں اور ٹائم لگتا ہے آنے میں، لیکن بالکل میرے خیال میں پچھلے کم سے کم میں یہ کہہ سکتا ہوں 8-10 ماہ سے بالکل صحیح راستے کے اوپر گامزن ہے اور بڑے بڑے فیصلے ہوتے بھی جا رہے ہیں. یہ بتائیے گا کہ آپ لوگ اگین کیونکہ آپ بہت امپورٹنٹ ممبر ہیں وزیر اعظم کی معاشی ٹیم کے، اس وقت تو جیسے کہ شوکت ترین صاحب نے لفظ استعمال کیا کہ فرشتہ ثابت ہوئی ہے، یعنی کہ یہ گاڈ سینڈ اپرچونٹی جو ہمارے ریمیٹنسز میں اضافہ ہوا ہے، اور وہ یقیناً بہت روبسٹ اضافہ ہوا ہے، لیکن سارے اندازے یہ کہتے ہیں کہ یہ یقینی طور پہ یہ نہیں ہے کہ جو کہ ایسے ہی قائم رہے گا، یہ کم ہو سکتا ہے. اس کی مختلف وجوہات ہیں، اور جے پی مورگن کی جو حالیہ آج پاکستان کے حوالے سے رپورٹ آئی ہے اس میں بھی یہ بات سامنے آئی ہے کہ یہ چیز ایسی نہیں جس پہ آپ وہ کر سکے. اور پھر ظاہر ہے کہ ہمیں قرضے ہیں، ہمیں قرضوں کی ادائیگی ہے، سود کی ادائیگی ہے، اس کی ہمارے پاس بڑی ہیوی اس کا برڈن ہو رہا ہے. اس کو کیسے بیک کریں گے کہ کل کو اگر اس میں کمی آئے، پاکستانی باہر جانا شروع کرے، عمرہ حج شروع ہو جائے، سارا کچھ ہی کام شروع ہو جائے، پھر ہماری امپورٹس بڑھ رہی ہیں، تو یہ ایک
खतरा तो सर पे मंडला रहा है। बिल्कुल जी, देखें तरसीलात ज़र के अंदर जो इजाफा हुआ, खैर ये तो इस साल तो गैर मामूली उसके अंदर बेहतरी हमें नज़र आई है। उसके अंदर बड़ी अरसे से ये प्रायोरिटी एरिया वज़ीर आज़म के साथ, और मेरे ख्याल में पहली मीटिंग उन्होंने रेमिटेंस इंप्रूवमेंट के लिए सितंबर 2018 में की थी, और मुस्तकिल इसके ऊपर नज़रसानी होता रहा है। नई पॉलिसियाँ भी आई हैं, लेकिन ये ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर आप मुकम्मल तौर पे इन्हिसार आपको नहीं करना चाहिए। इस बात से मैं मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ। और आपने जब पहले मुझसे सवाल पूछा था कि क्या ये सस्टेनेबल है, क्या ये तरक्की जो है ये इसी तरीके से आगे बढ़ती जाएगी, तो उसके अंदर सबसे कलीदी किरदार है ही उस जवाब के अंदर एक्सपोर्ट का। जब तक हम एक्सपोर्ट जो है उसको, उस इंजन को फायर पूरी स्पीड पे नहीं करेंगे, तो हम ये अपने आप को नहीं अपने ये कह सकते कि अब हम एक सेफ्टी एरिया के अंदर आ गए, अब यहाँ से सिर्फ बेहतरी बेहतरी नज़र आनी है। हमें वो एक्सपोर्ट का जो इंजन है जो मुंजमद हुआ हुआ नज़र आ रहा था, जिसमें 10 साल तक कोई बेहतरी नज़र नहीं आ रही थी, अब 10 साल के बाद आपको पहली दफ़ा एक्सपोर्ट्स बढ़ती भी नज़र आ रही हैं। अगले साल इंशाल्लाह उससे भी बेहतर जाना है, और यही है बुनियादी इंजन ऑफ ग्रोथ। अगर हम एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ कर जाएंगे, जिसके लिए एक्सचेंज रेट रीअलाइनमेंट एक बहुत बड़ा फैसला था, और जो पिछले 1 साल में हमने देखा है एक मार्केट बेस एक्सचेंज रेट के साथ होते हुए इस्तेकाम रहा है रुपए के अंदर, बल्कि रुपया ज़्यादा स्ट्रेंथन हुआ है। ये उस बहुत बुनियादी एक चीज़ उसके अंदर ये है। फिर जो खाम माल है एक्सपोर्ट्स के ऊपर, उसमें मुसलसल 3 साल से हम कमी करते जा रहे हैं। अगले बजट के अंदर फिर उम्मीद है कि और मज़ीद एक्सपोर्ट के खाम माल पे कमी नज़र आएगी। इस किस्म के स्ट्रक्चरल चेंजेस जो हम कर रहे हैं, उससे एक्सपोर्ट्स की कंपेटिटिवनेस बढ़ रही है, और इंशाल्लाह ताला आपको और बेहतरी आगे होती भी नज़र आएगी। और ख़ास तौर पर मैं फिर रिपीट करूँगा, IT सेक्टर में एक्सपोर्ट का जितना पोटेंशियल है, अगले 5 साल में अगर आप मुझसे पूछें सबसे ज़्यादा ग्रोथ किधर से आने वाली है, वो IT सेक्टर से आने वाली है। आपके नज़दीक आइंदा 2 साल में पाकिस्तान की माशी तरक्की का सफ़र किस शाहराह से गुजरेगा, और ये जो पाकिस्तान आपकी हुकूमत का हदफ है कि आइंदा साल 5 और 2023 में 6% की ग्रोथ हो, तो ये कैसे मुमकिन होगा? आपके नज़दीक ज़ाती हैसियत पे ये 100% मुमकिन है? जी बिल्कुल मुमकिन है। और कामरान भाई, ये जवाब मैं आपको आज नहीं दे रहा हूँ, ये वही बातें हैं जो मैंने 2018 के आखिर में और 2019 के शुरू में की हुई है। ये पब्लिक रिकॉर्ड का हिस्सा है। मुझे कॉन्फिडेंस इसलिए है कि हमने मुश्किल फ़ैसले किए हुकूमत में आने के बाद। इमरान खान में ही एक कैपेसिटी थी, क्योंकि वो एक अवामी लीडर थे, उनका एक अवाम के साथ राब्ता था कि मुश्किल तरीन फ़ैसले उन्होंने किए, और उन फैसलों पर फिर वो खड़े हुए। तनकीद भी बहुत हुई, मुश्किल से गुजरे, लेकिन एक ठोस बुनियाद डाल दी गई। अब जो यहाँ से तरक्की का सफ़र शुरू हो रहा है, ये इंशाल्लाह ताला इसी तरीके से एक्सेलरेट होगा। इस साल 4% पे पहुँचे हुए, अगले साल इंशाल्लाह ताला 5% हम क्रॉस करेंगे, और उससे अगले साल हम 6% और उससे ऊपर जा रहे हैं। सिर्फ हमें जो ख्याल रखना है कि वो जिस तरीके से इमरान खान ने ये फैसले किए हैं कि दूररस पाकिस्तान के लिए बेहतर क्या है, अगले इलेक्शन के लिए नहीं। ज़ाहिर है इमरान खान इस बात पर कायम रहेंगे, और अगर इस बात पे कायम रहेंगे तो कोई वजह नहीं है कि हमारे पास एक सस्टेनेबल ग्रोथ का एक आगे आपने 2018 की बात की, आपने उस ज़माने की बात की जब आप वज़ीर ख़जाना थे, और एक बहुत ही कलीदी जो जद्दोजहद का सवाल था, जो कशमकश थी, वो थी कि पाकिस्तान IMF प्रोग्राम में कब जाए और कब ना जाए। और ये एक तारीख़ है इस हवाले से जो कुछ उस दौरान हुआ। इस वक्त हम IMF के प्रोग्राम में हैं, हमारा 6ठा रिव्यू होना है, हमें अभी अगली ट्रांच मिलनी है $1 अरब के लिए, हमारे लिए जो भी है। अब इस पूरी जो पिक्चर हमने सामने रखी है, हमने और आपने डिस्कस की है, IMF की अपनी प्रायोरिटीज़ हैं, गो कि हम कहते तो ये हैं कि हमारी कन्वर्ज करती हैं, हमारा और उनका मेल जो है ये चल सकता है, चलता रहेगा। और दोनों अगेन मैं कोशिश करूँगा कि आपकी जो अपनी ज़ाती इसमें कैफियत है वो भी नुमाया हो। ये हमारा जो साथ है, ये जो हमारा इस वक्त संगम है, ये बरकरार रह सकता है। जी रह सकता है। फिर मैं वही बिल्कुल बात दोहराऊंगा कि मैं वहीं खड़ा हूँ जहाँ मैं 2018 में इसके ऊपर था कि हमें IMF के साथ जितनी मुश्किल हालात के अंदर हम थे, हमें IMF के पास जाना चाहिए था, लेकिन हमें आंख बंद करके IMF के पास उनकी तमाम शराइत मानकर नहीं जाना चाहिए। और इसके अंदर मैं ये नहीं कह रहा कि IMF जो है हमें को तबाह बर्बाद करने की कोशिश कर रहा है। उनका अपना एक पहलू है, उनका अपना पर्सपेक्टिव है। हम पाकिस्तान की मईशत को उनसे बेहतर समझते हैं, हमें अपने मारूजी हालात जो हैं उनका बेहतर इदराक है, इसलिए उनके साथ बैठना, उनके साथ बहस करना, मुबाहिसा करना, निगोशिएट करना और एक बेहतर प्रोग्राम की तरफ लेके जाना
اس وقت بھی ٹھیک فیصلہ تھا، اور آج بھی جو شوکت ترین کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کو ساتھ لے کر چلنا ہے. کوئی ایسی چیز اس وقت ڈسکس نہیں ہو رہی کہ کل پاکستان کو آئی ایم ایف پروگرام چھوڑ کے چلا جائے گا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان جس کو سمجھتا ہے صحیح پالیسی ہو اس کے اوپر کھڑا ہو کے آئی ایم ایف کو ٹھوس حقائق کی بنیاد پہ، دلیل کی بنیاد پہ، اکنامک تھیوری کی بنیاد پہ کنونس نہ کرنے کی کوشش کرے. تو میرے خیال میں بالکل ٹھیک کر رہے ہیں جو اس وقت کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ. جناب اسد عمر، وفاقی وزیر برائے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ہمارے ساتھ تھے، اور معیشت کے حوالے سے جو آج ہری ہم نے دیکھی ہے، جو ہم نے باغ و بہار تصویر دیکھی ہے، اس کے پوشیدہ پہلوؤں پر ہم زیادہ نگاہ ڈال رہے تھے. اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں. مشیر تجارت و سرمایہ کاری رزاق داؤد ہمیں جوائن کر رہے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. وقفے سے قبل ہمارے ساتھ جناب اسد عمر تھے، اور ہم آج کے اکنامک سروے جس میں کہ معیشت کی باغ و بہار تصویر عوام کے سامنے رکھی ہے، اس حوالے سے بات کر رہے تھے، اور ان پہلوؤں کو اجاگر کر رہے تھے، اور ان سے ان سوالوں کے جواب حاصل کر رہے تھے جس کے مطابق پاکستان کی معیشت میں ہر چیز ہری نہیں ہے، مسائل بھی ہیں اور سیریس مسائل ہیں، اور حکومت ان کو کیسے اکاموڈیٹ کرے گی آنے والے دنوں میں، اس پر ہماری بات ہو رہی تھی. اور اب اس فیوچر کورس کو آگے لے جانے کا، جیسا کہ اسد عمر صاحب نے بھی کہا، اور آج وزیر خزانہ جناب شوکت ترین نے اپنی اکنامک سروے کے حوالے سے پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ پاکستان میں ترقی میں جو کہ اس وقت ہم فضا دیکھ رہے ہیں اس میں بہتری آئے، اس میں اضافہ ہو، اور یہ کئی سالوں تک چلتی رہے، یعنی کہ اس میں استحکام ہو، سسٹینیبل گروتھ ہو. اس کے لیے جو ایک پیمانہ ہے، جو اس کا سب سے امپورٹنٹ پلر ہے، اس کو ہائی لائٹ کیا جناب شوکت ترین نے. اس میں ہم نے ناٹ اونلی کہ لارج اسکیل جو ہماری مینوفیکچرنگ ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے، اور ایکسپورٹس نہ صرف جو ٹریڈیشنل ایکسپورٹس ہیں، ایکسپورٹس میں ٹریڈیشنل نئے ایریاز کھولیں جس میں موٹر پارٹس ہیں، ٹو ویلرز ہیں، وغیرہ وغیرہ، اور فارماسیوٹیکلز ہیں. سو آئی تھنک دس از دا وے وی شوڈ بی تھنکنگ بگ. پھر بتاؤ کہ اگر یہ ہم نے سوچنا ہے تو ان کی کیا مراحل چاہیے. آپ بتائیں گے کہ کس انڈسٹری کو کتنی ہم نے مراحل دینی. کامرس بتائے گا، فائنانس نہیں بتائے گا، ایف بی آر نہیں بتائے گا. لیکن آئی ٹی اس وقت 40-50% سے گرو کر رہی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اگلے سالوں میں وہ 100% سے گرو کرے ایئر آن ایئر. اینڈ لیٹ می ٹیل یو کیا اس کی جو مراحت ہیں، ٹیکس کریڈٹس، یہ وہ سب ہم کر رہے ہیں اس دفعہ انشاءاللہ. آپ دیکھیں گے بجٹ. Why I'm saying that ایکسپورٹس جب بھی گروتھ آتی ہے آپ کی امپورٹس بڑھتی ہیں، آپ کو مار پڑتی ہے، ڈالر ختم ہو جاتے ہیں آپ کے پاس. ہمیں ایکسپورٹ بڑھانی ہے، ہمیں ایف ڈی آئی بڑھانی ہے، اور ریمیٹنسز دعا کرنا کہ یہ ادھر تک رہیں، نہیں تو انوویشن اس میں بھی لانی ہے. تو ہمیں اپنے پاس جو انفلو آف ڈالرز ہے اس کو بڑھانا ہے. اور آپ کی سمجھ میں آ گیا، حکومت پاکستان کا سب سے بڑا اس وقت ذریعہ امید اور سہارا ہے ایکسپورٹس ہے. اس پر بات کرنے کے لیے اب ہمیں جوائن کر رہے ہیں وزیر اعظم کے مشیر برائے تجارت اور انویسٹمنٹ جناب عبدالرزاق داؤد. بہت بہت شکریہ عبدالرزاق داؤد صاحب. آپ نے دیکھ لیا کہ پاکستان کی سسٹینیبل گروتھ کے لیے جو اس وقت ہماری کیفیت ہے اس کو آئندہ سال لے جانے کے لیے، گروتھ کو 5%، 6% لے جانے کے لیے، اور یہ ہم جانتے ہیں کہ جو ہمارے ریمیٹنسز جو ہیں یہ گاڈ سینڈ اپرچونٹی ہے فار دا ٹائم بینگ، لیکن آگے یہ جو ہے یہ ڈپلیٹ کر سکتے ہیں. تو پھر ایکسپورٹس تو یہ آپ فرمائیے گا کہ جو اتنا سہارا ہے یہ ٹریڈیشنل ایکسپورٹ سے تو نہیں پورا ہو سکتا. ایونیوز شوکت ترین صاحب بتا رہے تھے وہ سب ہمیں پتہ ہے، لیکن اس میں سالڈ کام کہاں ہوا ہے جو کہ ہم آئندہ سال اور اس کے آئندہ سال دیکھیں گے کہ ہماری ایکسپورٹس میں گروتھ آئے، نئے ایریاز کے اندر آئے. بہت بہت شکریہ کامران صاحب. اصل میں بات آپ نے بالکل صحیح کی کہ ہمیں ہمارے ایکسپورٹس ہیں نا ان کو سسٹینیبل کرنا ہے، اور اس وقت ہماری پالیسی کیا ہے، ہماری اسٹریٹجی کیا ہے کہ ہم لوگوں نے ہمارے ایکسپورٹس کا لانگ ٹرم گروتھ دیکھیں. ہماری جو اسٹریٹجی ہے نا اس میں 2 پوائنٹس ہیں. ایک ہے کہ ہمیں ویلیو ایڈیڈ ایکسپورٹ کرنا ہے، ہمیں رو مٹیریل ایکسپورٹ نہیں کرنا. تو ہم لوگ دیکھتے کہ ریزلٹس اس سال کیسے نکلے ہیں. ریزلٹس یہ ہے کہ ہمارے جو ویلیو ایڈیڈ ایکسپورٹس خاص طور پر ٹیکسٹائلز میں وہ کافی حد تک بڑھ گئے ہیں. گارمنٹس، ہوم ٹیکسٹائلز، نیٹ ویئر، ان کا اضافہ ہوا ہے کسی کا 16%، کسی کا 27%، کسی کا 30%. اور اس کے ساتھ ساتھ ٹیکسٹائلز میں ہمارے جو یارن ہے اس کا اضافہ
نہیں ہوا, وہ بلکہ 2% کم ہو گیا. میں سمجھتا ہوں وہ اچھی بات ہے, ہم یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ہماری ڈائریکشن صحیح ہے. جو دوسرا پوائنٹ ہے نا کہ ہم لوگوں نے ہمارے پروڈکٹس کو ڈائیورسیفائی کرتے ہیں کہ نہیں. ہمیشہ ہم لوگ یہ سنتے ہیں کہ صرف ایکسپورٹس آف ٹیکسٹائلز, لیدر, سرجیکل انسٹرومنٹس اسی کے اوپر توجہ دے رہے. یہ بات ابھی ختم ہو گئی ہے. اس سال سب سے زیادہ اضافہ ہوا ہے فارماسیوٹیکلز, جو چند سال پہلے ہم اس کو ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ ہمارے ایکسپورٹس ہوں گے. ایک اور چیز ہے جو مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ ہمارے ایکسپورٹس آف آئی ٹی ایکسپورٹس اس سال 40% بڑھ گیا ہے. اور ابھی ہمارا سارے ایکسپورٹس سارا ملا کر گڈز اور سروسز انشاءاللہ اس سال جون 30 تاریخ تک $30 بلین ہو جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہے. اور اس میں پاسٹ ایئر کے مقابلے میں یہ ریمارکبل ہے. اب رزاق داؤد صاحب, اگر ہم $30 بلین کی ایکسپورٹ پوسٹ کریں گے اس فائنینشیل ایئر میں, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو نیکسٹ فائنینشیل ایئر ہے اس میں آپ کتنی گروتھ دکھائیں گے انشاءاللہ؟ یس انشاءاللہ اگلے سال بھی اسی طرح سے گروتھ ہوگی. اور اگلے سال ہماری جو ڈائیورسیفیکیشن ہے نا, اس لیے ابھی ہم لوگ توجہ دے رہے ہیں انجینئرنگ کے اوپر. ایکسپورٹس آف موٹر سائیکلز, 3 ویلرز, ایکسپورٹس آف ٹرانسفارمرز, ریفریجریٹرز, یہ اس کے اوپر توجہ دینا ہے. اور انشاءاللہ اس بجٹ میں آپ نے یہ کل سنیں گے, فائنانس منسٹر نے یہ اعلان کریں گے کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں کہ ہمارے ایکسپورٹس اور بڑھے. تو میں تو بہت امید رکھتا ہوں. تو عبدالرزاق داؤد صاحب یہ فرمائیے گا سر, یہ فرمائیے گا کہ ایک اہم پہلو جس کے پہ ہماری بڑی ڈیپینڈنس ہے کہ وہ اب سی پیک کا وہ فیز آ گیا ہے, اکنامک زونز بن رہے ہیں, یہاں پہ چائنیز کمپنیز ریلوکیٹ ہونی تھی چائنا سے, اور جو انٹرنیشنل دنیا بھر میں ان کی وہ جابز کریٹ کر رہے ہیں کیونکہ چائنا میں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس شاید بڑھ گیا. تو وہ ساری چیزیں جو ہمیں بینیفٹ ملنا تھا سی پیک کا کہ یہاں پر یہ چائنیز انویسٹمنٹ آئے اور پھر ہم اسٹیجنگ پوسٹ بنے ان کی ایکسپورٹس کی بھی, اور وہ پھر ہمارے یہاں سے ہو جس سے ہمارے یہاں جاب کریٹ ہو, ہمیں کچھ ریونیو بھی ہو. تو سی پیک کے حوالے سے اس وقت ہم کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں فار دا نیکسٹ ایئر؟ سی پیک میں ہمارے جو توجہ شفٹ ہو گیا ہے فرام انفراسٹرکچر اور پاور, ہمیں ابھی جا رہے ہیں کہ انڈسٹریل اور ایگریکلچر میں چائنیز کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ہمیں انٹریکشن کرنا ہے. جتنا اس وقت چائنیز سے یہ انویسٹمنٹ آنے چاہیے وہ ابھی تک نہیں ہوئی, اور اس کا مین وجہ یہ ہے کووڈ. ہم لوگ چائنا جا نہیں سکتے, وہ لوگ یہاں آتے نہیں ہیں. تو انشاءاللہ جب یہ کووڈ کا مسئلہ کچھ بہتر ہو جائے گا تو ہم لوگوں نے یہ پلان تو ہم لوگ کر دیے ہیں کہ وہاں جانا ہے, اور چائنیز پارٹیز کو کہنا ہے کہ آپ وہاں سے ایکسپورٹ نہیں کر سکو گے تو یہاں پاکستان آ جاؤ. ہمارے پاس SEZs تو ہے, چائنیز کے لیے بھی ہے, سب کے لیے ہے, اور وہ تیار ہو گئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اگلے سال چائنیز کا انویسٹمنٹ سے ضرور آئیے. یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت آپ لوگوں کی بڑی سے ہے کہ ہماری جو پروڈکشنز ہیں وہ بڑے, ہماری انڈسٹریل پروڈکشن بڑھے, اس میں گروتھ آئے, اور یہ ساری چیزوں میں جو ٹیرفز ہیں ہمارے, جو امپورٹ کے جو مسائل ہیں, وہ ساری چیزیں جو ہیں اس میں بڑا انپٹ ہے آپ کا کہ اس سے ہماری گروتھ آئے, انڈسٹریل گروتھ ہم نظر آئے اور ہماری انڈسٹریل ایکسپینشن نظر آئے. اس کے کیا پراسپیکٹس ہیں اس سال, اور اس حوالے سے جو انسینٹیوائز کر رہے ہیں ٹیرفز کے حوالے سے دوسری چیزیں؟ جب ہم لوگ آئے تھے نا تو جب میں دیکھا کہ ہمارا ٹیرف کا سٹرکچر کیسا ہے مجھے بالکل ٹھیک نہیں لگا, اور شروع سے ہم لوگوں نے اسی کے اوپر توجہ دے. ہماری پالیسی ہے میک ان پاکستان, تو میک ان پاکستان کو آگے لے جانا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری جو ڈیوٹیز خاص طور پر رو مٹیریلز کے اوپر اس کو کم کرنا ہے, اور ہم لوگوں نے شروع کر دی ہے. پچھلے سال ہم لوگوں نے کافی کیے اور اس کا نتیجہ بالکل صحیح نکلا ہے. اور ایک اور چیز ہے کہ ہمیں FBR کہتے تھے کہ
آپ ڈیوٹیز کم کر دیں گے تو ہمارے ریونیو بہت کم ہو جائے گا، وہ نہیں ہوا. اور اس سال جو کل فائنینس منسٹر نے جو اناؤنس کریں گے، اس سال اس بجٹ میں، آنے والے بجٹ میں بہت زیادہ ہم لوگوں نے یہ ٹیرفس کم کریں گے، اور انشاءاللہ اس کا پھل ہے نا اگلے سال اور اس کے اگلے سال ہمیں ملے گا. یہ بتائیے رضا داؤد صاحب، ایک تو امپورٹنٹ سیکٹر ہے آٹو سیکٹر میں بھی اب ہمارے یہاں ظاہر ہے کہ اب اسمبلی یا اس کی مینوفیکچرنگ پلانٹ وغیرہ لگنے ہیں، لیکن موبائل سیکٹر جو ہے یہ ایک بہت ہی سگنیفیکنٹ اس کی انٹری ہوئی ہے. 19 نئے پلیئرز سامنے آئے ہیں اور اب ہم یہاں موبائل فون مینوفیکچرنگ شروع کر رہے ہیں. یہ ہے ایک بڑی امپورٹنٹ ہماری ڈیولپمنٹ. سب سے بڑا سیکٹر جو جس کے بارے میں کہوں گا کہ مجھے بہت امید ہے، وہ ہے موبائل فون. موبائل فونز پاکستان میں بننے شروع ہو گئے ہیں. ابھی ہم لوگوں نے اس بجٹ میں ان لوگوں کو انسینٹیو دیں گے کہ وہ یہاں سے ایکسپورٹ کی فیلڈ میں آ جائے. تو 3-4 کمپنیز تیار ہو گئے ہیں، چند تو بالکل شروع کر دیا ہے ان کا پروڈکشن، اور مجھے امید ہے کہ دسمبر یا اگلے مارچ تک ہمارا پہلا موبائل فون انشاءاللہ ایکسپورٹ ہو جائے گا. آپ کے نزدیک سب سے زیادہ پرومس جو ہے وہ پاکستان کی جو ایکسٹرنل ٹریڈ ہے اس کے حوالے سے سب سے بڑا پرومس جو ہے اور جو پراسپیکٹ ہے فار دا نیکسٹ ایئر اور اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہے؟ میں اگلے سال میرے فارماسیوٹیکلز، انجینئرنگ، فٹ ویئر، فوڈ پروسیسنگ، ان کے اوپر، اور ابھی نیا سیکٹر ہم لوگ ان کے پیچھے جا رہے ہیں، آئی ٹی. اور یہ بڑے بڑے سیکٹرز ہیں. اور میں تو کامران بہت امید رکھتا ہوں کہ ہمارے جو پاکستانی بزنس مین اور ہمارے ایکسپورٹر ہیں، مجھے تو ان کے اوپر پورا بھروسہ ہے کہ ان کے لیے انسینٹیو دے دو، میدان صحیح معنوں میں کھول دو، ایز آف بزنس کر دو، ان کے جو پرابلمز آتے ہیں نا ادھر سے ادھر سے وہ ہٹا دو، اور یہ لوگ بڑی اچھی طرح سے پرفارم کریں گے. بہت بہت شکریہ جناب عبدالرزاق داؤد صاحب. اب ہم سے بات کر رہے تھے اور یہ تھی تجارت اور سرمایہ کاری کی بات. پاکستان کی ترقی کے لیے یقیناً یہ تمام امور اگر یہ ترقی کریں گے اور جس طرح کے یہ وعدے ہیں یا جس قسم کے پلانز ہیں حکومت کے اور جو چیزیں سامنے ہمیں نظر آ رہی ہیں، لگتا یہی ہے کہ انشاءاللہ آئندہ سال گزشتہ سال سے اچھا ہوگا، اس کے بعد اس سے بھی اچھا ہوگا، اور یہ اچھا ہوگا، معاشی ترقی ہوگی تو ہر پاکستانی خوشحال ہوگا، ہمارا ملک خوشحال ہوگا اور انشاءاللہ زبردست ترقی کرے گا انشاءاللہ ضرور. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے ملاقات ہوگی، کل بجٹ کا دن ہے، اس حوالے سے ہم خصوصی پروگرام بھی کریں گے. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ و ناصر.